اور مہنگائی کے ذمہ دار وزیر اعظم ہیں، کسی اور کو نہیں، خود کو سزا دیں، بالا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا۔ وزیر اعظم خود کو کوئی سزا نہ دیں، بس مہربانی کریں، قوم کی جان چھوڑ دیں، مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ عمران صاحب قوم کو مزید بے وقوف بنانے کے لیے نئے اعلان کر کے یو ٹرن لے لیتے ہیں۔ خان صاحب، آئی ایم ایف کے عوام دشمن پیکج پر آپ نے یا کس نے عمل کیا ہے؟ خان صاحب، بجلی کس نے مہنگی کی؟ آپ نے کی ہے؟ سلیکٹڈ صاحب، بتائیں کہ گیس کس نے مہنگی کی؟ آپ نے کی۔ مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا، بنی گالا والے، بتائیں کہ پیٹرول کس نے مہنگا کیا؟ آپ نے کیا۔ مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا کہ ادویات کس نے مہنگی کی؟ خان صاحب، آپ نے کی ہیں۔ آٹا اور چینی کے ذخیرہ اندوزوں کو پناہ کس نے دی؟ آپ نے۔ 1 کروڑ نوکریوں کا جھانسا دے کر لاکھوں کو بے روزگار آپ نے کیا۔ 50 لاکھ گھر بنانے کا جھوٹا وعدہ کر کے ہزاروں گھر آپ نے گرائے، مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا۔ کہتے ہیں کہ خان صاحب، صرف چند ماہ میں ملکی معیشت کا بیڑا غرق آپ نے کیا ہے، ملک کو خارجی محاذ پر تنہا کس نے کیا؟ اے مدبر اعظم، آپ نے کیا ہے۔ کشمیر پر سمجھوتا کر کے لمبی تقریریں اور جھوٹی تسلیاں آپ نے دی ہیں، مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا۔ خان صاحب، سزا کے حقدار آپ ہیں، دیں خود کو سزا اور اقتدار عوام کو دیں، مولا بخش چانڈیو کی جانب سے یہ تمام باتیں بولی گئی ہیں۔